اللہ عز و جل کا لاکھ لاکھ شکر اور احسان ہے کہ میرا اتفاق سے لنکا کے اس جزیرے میں آنا ہوا، احباب اہل سنت سے ملاقاتیں ہوئیں، اہل سنت و جماعت کی غیر سیاسی قرآن و سنہ کی عالمگیر تحریک دعوت اسلامی کے کاموں کو میں نے کئی زاویے سے دیکھا یہاں، تو میرا دل باغ باغ ہو گیا اور میں تو بس یہی محسوس کرتا ہوں کہ یہ مصطفیٰ جان رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کا کرم خاص ہے کہ وہ اس تنظیم سے اپنے مشن کا کام لے رہے ہیں، اور امیر اہل سنت، امیر دعوت اسلامی حضرت علامہ ابو البلال محمد الیاس عطار قادری دامہ ذلہ العالی، جن کے بارے میں اگر یہ کہا جائے تو مبالغہ نہیں ہوگا کہ فیض رضا کا نام ہے عطار، اور امام احمد رضا قدس سرہ کے فیوض و برکات کو، ان کی عقائد کی تعلیمات کو آج دنیا کے گوشے گوشے میں مختلف زبانوں میں یہ تنظیم تقریری طور پر، تحریری طور پر، وہ نہ صرف مردوں میں بلکہ خواتین میں بھی یہ تبلیغ کا کام کر رہے ہیں۔ اللہ تبارک و تعالی کی بارگاہ میں دعا ہے کہ رب قدیر اسے روز افزوں ترقیوں سے ہمکنار فرمائے، اور حاسدین کے حسد سے بچائے، دشمنوں کے شر سے محفوظ رکھے، اور اے مولا تیری بارگاہ میں دعا ہے کہ ہم سب سے وہ کام لے جس میں تیرے اور تیرے محبوب کی رضا ہو۔